الحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. صدق الله مولانا العلي العظيم. معزز أساتذة الكرام، طلباء عزيز، حاضرين مجلس، ہمارے انتہائی شفیق اور محترم استاد تھے فقیہ الامت حضرت مولانا مفتی محمود حسن صاحب گنگوہی نور اللہ مرقدا. اللہ تعالی نے آپ کو بے مثال ذہانت و ذکاوت، قوت حافظہ اور فقاہت سے سرفراز فرمایا تھا، اور آپ کی مجلسیں بہت ہی بافیض اور پر اثر ہوتی تھی. تو حضرت اکثر جب طلبہ میں گفتگو کا موقع ہوتا تو حضرت سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ کا ایک مقولہ نقل فرمایا کرتے تھے. اس مقولے کا حاصل یہ ہے کہ علم حاصل کرنے اور اس سے فائدہ اٹھانے کے پانچ درجات ہیں. پہلا درجہ ہے استماع، یعنی استاد جو کہے اس کو غور سے سنا جائے، ایسا نہ ہو کہ سبق ہو رہا ہے اور ہم کسی اور دھیان میں، ہمارے ذہن میں کچھ اور باتیں چل رہی ہیں، بلکہ ہماری سماعت پوری طرح استاذ کی طرف متوجہ ہونی چاہیے. یہ پہلا مرحلہ ہے. اس کے بعد دوسرا مرحلہ ہے انصات، یعنی توجہ بھی ہو سننے کے اعتبار سے، اور پھر اس میں غور و فکر بھی ہو کہ کیا کہا جا رہا ہے، کیونکہ محض سننا بھی کافی نہیں ہے اگر اس کے ساتھ دل متوجہ نہ ہو. تو سنا جائے اور پھر سمجھنے کی کوشش کی جائے. اس کے بعد تیسرا مرحلہ ہے حفظ، یعنی جو سن لیا سمجھ لیا اب اسے یاد کرنا، کیونکہ اگر یاد نہ کیا جائے تو پھر سننے سمجھنے کا کیا فائدہ. اور یاد کرنے کی دو شکلیں، ایک ہے زبانی یاد کرنا، یہ بھی کسی حد تک ہونا چاہیے، ضرور ہونا چاہیے،
خاص طور پر جو اصولی باتیں ہیں، قاعدے کی باتیں ہیں، ان کو تو زبانی یاد کیے بغیر چارہ کار نہیں. اسی لیے ابتدائی درجات میں نحو و صرف کے قواعد بچوں کو زبانی یاد کرائے جاتے ہیں، چاہے انہیں سمجھ میں آئے نہ آئے، یاد کرو. فاعل پر پیش ہوتا ہے، مفعول پہ زبر ہوتا ہے، اور جناب میزان کے اندر ثلاثی کی گردان یہ ہے اور مزید کی گردان یہ ہے، یہ سب چیزیں رٹائی جاتی ہیں. اور اس رٹنے کا بعد میں بہت فائدہ ہوتا ہے. اسی کے ساتھ ساتھ زبانی یاد کرنا بھی ہو اور تحریر بھی ہونی چاہیے، عادت ہونی چاہیے کہ جو اہم بات ہم پڑھیں یا سنیں اسے کاپی میں نوٹ کریں. اس لیے کہ مثل مشہور ہے عربی کے اندر کہ القراءۃ صید والکتابۃ قید. قراءت جو ہے وہ ایسا ہے جیسے شکار جنگل میں نظر آ جائے، ہرن نظر آ گیا، نیلا نظر آ گیا، نظر ہی آیا ہے ابھی، اور اگر اسے لکھ لیا تو گویا ہم نے اسے پکڑ لیا. والکتابۃ قید، خاص طور پر اونچی کتابوں میں استاد کی تقریر جو طالب علم لکھے گا سمجھ کر کے، وہ علم رسوخ پیدا کر لے گا، اور یہ تحریر جو اس نے سبق میں بیٹھ کے لکھی ہے اجمالاً یا تفصیلاً، یہ اس کے لیے سب سے بڑا علمی سرمایہ بنے گی بعد میں، کیونکہ جب وہ اسے پڑھے گا تو پورا سبق اس کی نظروں میں گھوم جائے گا، کچھ چھوٹا بھی ہوگا تو بھی یاد آ جائے گا. تو حفظ کے اندر زبانی یاد کرنا بھی شامل ہے، تحریر کر کے نوٹ کرنا بھی شامل ہے. اور چوتھا درجہ ہے عمل، کہ اگر اس علم کا تعلق کسی عمل سے ہے تو ہماری زندگی میں وہ داخل ہو جانا چاہیے، کیونکہ عمل بجائے خود موجب حفظ ہے. مثلاً آپ نے یہ پڑھ لیا کہ پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام ہر اچھا کام داہنے ہاتھ سے کرتے تھے، دائیں طرف سے کرتے تھے، اور پھر آپ نے اہتمام کرنا شروع کر دیا کہ دائیں ہاتھ سے کھائیں گے، دائیں ہاتھ سے پئیں گے، دائیں ہاتھ سے کتاب اٹھائیں گے، دائیں پیر پہلے مسجد میں رکھیں گے وغیرہ. تو جب آپ یہ دائیں پر عمل کریں گے تو جو حدیث آپ نے پڑھی ہے نا، وہ خود بخود یاد رہے گی، اس کے لیے رٹنے کی بھی ضرورت نہیں، کیونکہ عمل سے بات یاد ہو جاتی. اور پھر ہمارے نزدیک علم برائے علم کوئی چیز نہیں، علم برائے عمل. اگر عمل نہ ملا ہوا ہو علم کے ساتھ تو اس علم سے کیا فائدہ؟ لہذا استماع ہو، انصات ہو، حفظ ہو، پھر عمل ہو. اب یہاں تک تو بات ہو گئی اپنی ذات کی، اپنی ذات کے فائدے کی، لیکن شریعت کیا کہتی ہے؟ کہ جو نعمت آپ کو حاصل ہوئی ہے یہ آپ تک محدود نہیں رہنی چاہیے، اس لیے اب نشر کا درجہ ہے. کتمان علم جائز نہیں ہے. اچھا عالم بن جائے، اچھے نمبر لے آئے، اور پھر آگے اس کو جاری رکھنے کی صورت اختیار نہ کرے تو یہ نمبر سے کیا فائدہ بھائی؟ پھر محنت کرنے کا فائدہ کیا ہوا؟ فائدہ جبھی ہوگا جب ہم نشر کا جذبہ اپنے اندر پیدا کریں.
اب اس نشر کی بہت ساری شکلیں ہیں، مدرسے کے اندر درس و تدریس، یہ بھی نشر کی ایک شکل ہے، بہت اعلیٰ شکل ہے. دارالافتاء کے اندر بیٹھ کر فتویٰ لکھنا، یہ بھی نشر کی ایک شکل ہے اور بہت قطعی اور یقینی شکل ہے. لوگوں کے درمیان جا کر امر بالمعروف نہی عن المنکر کرنا، معتبر اور مستند باتیں بیان کرنا، یہ بھی نشر کی ایک اچھی شکل ہے. جو نظریات باطلہ دنیا میں سر اٹھائیں ان کی تردید کرنا، یہ بھی نشر علم میں داخل ہے، خارج نہیں ہے. کیونکہ اگر ان نظریات کو پھلنے پھولنے دیا جائے گا اور تردید نہیں ہوگی تو دین حق مشتبہ ہو جائے گا. یہی ہمارے اکابر علماء دیوبند کا امتیاز ہے کہ یہ ادنا سی تعبیر کی غلطی بھی گوارا نہیں کرتے دین کے بارے میں. کیونکہ آج وہ ہلکی سمجھی جا رہی ہے، اس کو یوں ہی چھوڑ دیا جائے گا تو وہ بہت غلط انجام تک پہنچ جائے گی، اس پر نکیر کرنی، یہ بھی نشر علم ہے. اور اسی طرح اللہ تعالیٰ توفیق دے تو تحریری خدمت انجام دی جائے حسن نیت کے ساتھ، کتاب لکھی جائے، رسالہ لکھا جائے، تو اس میں یہ نیت نہ ہو کہ لوگ مجھے بہت اچھا مصنف کہیں گے، میری کتاب بہت چلے گی تو میری عزت بڑھے گی، لوگ تعریفیں کریں گے. اگر ایسا جذبہ ہے تو بہتر ہے کہ لکھو ہی نہیں، کوئی ضرورت نہیں ہے لکھنے. ہاں اگر یہ جذبہ ہے کہ میری عمر مختصر ہے، مجھے نیکیوں کی ضرورت زیادہ ہے، تو اللہ تعالیٰ مجھے کوئی ایسے کام کرنے کی توفیق دے کہ میں دنیا میں نبی رہوں تب بھی میرے لیے کچھ نیکیوں کا انتظام ہو جائے، اس نیت سے آدمی لکھے اور اللہ سے ثواب کی امید رکھے اور اس کی رضا پیش نظر رکھے، تو یہ چیز او علم ينتفع به کے اندر داخل ہوگی اور آدمی کے لیے رفع درجات کا ذریعہ بنے گی. یہ اصل چیز ہے. حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے سب سے پہلے باقاعدہ احادیث و آثار کا مجموعہ الموطأ کی شکل میں جمع فرمایا، تو کچھ اور لوگوں نے بھی اسی نام سے کتابیں لکھ دی کہ بھئی یہ اچھا ہے طریقہ. تو حضرت کی مجلس میں ذکر آیا کہ جی فلانے نے بھی لکھ دی اور فلانے نے بھی لکھ دی، اب آپ کی کتاب کا کیا ہوگا؟ تو آپ نے ایک جملہ ارشاد فرمایا جو بڑا روشن جملہ ہے، فرمایا ما کان للہ بقیہ، جو اللہ کے لیے کام کیا گیا ہوگا وہ باقی رہے گا. یہ ہم سب کے لیے آنکھیں کھولنے والا ہے اور عبرت کا سبب ہے یہ جملہ ما کان للہ بقیہ. اب ما کان للہ میں للہ ہے کون سا؟ وہ اللہ ہی کو پتہ ہے، ہم اور آپ نہیں کہہ سکتے. کیونکہ ہم میں سے تو ہر آدمی یہی دعویٰ کرے گا لوگوں کے سامنے کہ جی میں نے تو بالکل اللہ ہی کے لیے لکھا ہے، لیکن حقیقت میں کس کا ہے اور کس کا نہیں ہے یہ اللہ ہی کو پتہ ہے. ڈرتے رہنا چاہیے ہر وقت. تو ہم سب کو ان پانچوں چیزوں پر غور کرنا ہے اور اپنا جائزہ لیتے رہنا ہے، استماع کا، انصات کا، حفظ کا، عمل کا، اور پھر نشر.
کیوں بھائی؟ انشاءاللہ کوشش کریں گے انشاءاللہ. اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو مقولہ ہے یہ اس آیت مبارکہ سے مستفاد ہے. وَإِذَا قُرِيَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. قرآن پاک جب پڑھا جائے تو قرآن تو کتاب ہدایت ہے، سارے علوم کا سر چشمہ ہے، تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں چپ چاپ غور کرتے ہوئے سنو. اور اگلے جو درجات ہیں لعلکم ترحمون میں آ گئے، کیونکہ حفظ، عمل اور نشر یہ سب چیزیں قرآن ہی سے وابستہ ہیں، اس کی تکمیل انہی سے ہونے والی. اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے، کہنے سننے سے زیادہ عمل کی سعادت سے بہرور فرمائے، اسی دائرے کو خوب خوب ترقیات سے مالا مال فرمائے، اس کے فیض کو عام فرمائے، اور اس کے بانی حضرت مفتی عبدالرحمن صاحب نور اللہ مرقدہ ان کی قبر کو نور سے منور فرمائے، ان کے فیوض کو تادیر دنیا میں قائم رکھے. تمام جو ادارے ان کے لگائے ہوئے بنائے ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ ان میں سرسبزی شادابی آبادی نصیب فرمائے، سبھی معاونین منتظمین کو جزائے خیر عطا فرمائے. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين.